अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी आपसे बात कर रहा हूँ। बात करेंगे लाहौर के जलसे के हवाले से। इस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है, जलसा हो या ना हो। फिर हुकूमत ने जो ख़त लिखा पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन को, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खौफ किसके ऊपर तारी है, जबकि इमरान खान साहब के ऊपर एक इल्ज़ाम भी लगा। सबसे पहले आ जाते हैं लाहौर का जलसा। 1.5 करोड़ की आबादी का शहर है। एमएनए और एमपीएस की सीटें भी कंपेयर टू पिंडी से ज़्यादा हैं। कंपेन भी अगर आप देखें कि आलिया हमज़ा, सनम जावेद और दीगर जितने लोग हैं वो सारे बड़ी शान और शौकत के साथ कंपेन चला रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर बाज़ चीज़ें आ रही हैं लेकिन बाज़ नहीं आ रही। लेकिन कंपैरिजन किया जाए तो तकरीबन 90% का डिफरेंस है जो इस्लामाबाद में जलसा हुआ था उसकी कंपेन में और लाहौर वाले जलसे में। अब ये सवाल उठता है कि इसको रोक क्यों नहीं रहे। अदालत जो है वो इजाज़तनामा देने जा रही है, लेकिन अदालत की इजाज़तनामे के साथ साथ ये डिस्कस करना ज़रूरी है कि ये सोशल मीडिया पे चीज़ें आ रही हैं, लाउड स्पीकर पे ऐलानात किए जा रहे हैं, दूसरी जानिब कंटेनर्स को ख़रीदा जा रहा है और कंटेनर्स वाले भी इंटरव्यू दे रहे हैं कि हम ये कंटेनर्स उनके हवाले करना नहीं चाह रहे। अब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस जलसे को नहीं रोकेगी, उसकी एक बड़ी वजह है। जैसे आपको मैंने बताया था कि पूरा माहौल बनाया जाएगा, आइनी तरमीम के हवाले से सारी चीज़ें होंगी। नो डाउट कि आइनी तरमीम इस्टेब्लिशमेंट करना चाह रही है। अब ये इस जलसे को इसलिए इस्टेब्लिशमेंट होने देगी, कंपेन चलाने देगी, अदालतें इजाज़त दे देंगी। यकीनन डीसी साहब भी एनओसी जारी कर देंगे, डिप्टी कमिश्नर जो हैं। उसकी वजह कि हुकूमत के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट पीटीआई के इस जलसे को वजह बना के प्रेशर डेवलप करना चाह रही है। चूँकि उन्होंने कह दिया था कि अगर आइनी तरमीम करोगे तो अपने आप को बचा लोगे, वरना आपने बचना नहीं है। नया चीफ जस्टिस आएगा, आपको रगड़ा लगाएगा। उसने अगर सियासी मुकदमात को ही सुनना शुरू कर दिया बजाय इसके कि वो फौजदारी और दीवानी मुकदमात सुने, तो आपकी खैर नहीं होगी। तो इस्टेब्लिशमेंट ये चाहेगी कि लाहौर का जलसा हो जाए, पीटीआई जलसा कर ले, हुकूमत के ख़िलाफ़ जलसा होगा। हालांकि इस्टेब्लिशमेंट के भी अपने ख़िलाफ़ वो जलसा होगा, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट को मफाद है इस वक्त हुकूमत के साथ। तो हुकूमत अगर आइनी तरमीम नहीं करवाती तो इस्टेब्लिशमेंट चाहेगी कि पीटीआई का जलसा हो जाए, प्रेशर पड़े, जिसके नतीजे में हुकूमत जो है वो हाथ पाँव मारे और इस्टेब्लिशमेंट अपना गोल कंप्लीट कर ले। मेरा एक तज्ज़िया है इसके हवाले से, और यकीनन मुझे ऐसा ही लगता है चूँकि इस्टेब्लिशमेंट की जो गेम प्लान होता है वो उसकी तरतीब कुछ इसी तरह से होती है। कहते हैं कि जलसा तो होगा और लाहौर की अदालत का फैसला। लाहौर हाई कोर्ट ने जलसा रखवाने की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर मुस्तरद कर दी है। नून लीग की दरख्वास्त थी और उसके ऊपर मुस्तरद किया गया अदालत की जानिब से। हाई कोर्ट ने किया कि भाईजान ये आप जो कह रहे हैं जलसा नहीं होगा, आपकी इस दरख्वास्त को मुस्तरद करते हैं, इसको कबूल ही नहीं कर रहे। जलसा रखवाने की दरख्वास्त एडवोकेट नदीम सरवर ने दायर की थी, जिसे 3 रुकनी फुल बेंच ने खारिज किया है। और अदालत ने साथ ही डिप्टी कमिश्नर को लिखा है, डीसी को लिखा है कि आप इस चीज़ को देखें और फिर उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो जलसे की इजाज़त दें। तो नून लीग की दरख्वास्त को खारिज करना सादा लफ्ज़ों में इस बात की गमाजी करता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त मिल जाएगी। आधी इजाज़त मिल चुकी है, बाकी एनओसी होना बाकी है। और ये इजाज़तनामा तो दुनिया के जितने जमहूरी मुल्क हैं जहाँ पे भी आपने एहतजाज और जलसा करना हो तो उसकी इजाज़त लेना होती है। अलग बात है कि एनओसी अदालत की जानब से हुक्म भी हो, एनओसी हो भी जाए तो उसके बावजूद भी रुकावटें खड़ी होती हैं। ताहम जिस तरह से कंपेन चलाई जा रही है, जो चीज़ें हो रही हैं, तकरीबन ये 5 से 8 लाख लोगों तक पैगाम पहुँच गया और उसमें से 1 लाख लोग भी आ गए। तो ये नहीं होगा कि आप 29 रास्ते बंद करेंगे तो लोग संजानी जो मवेशी मंडी है वहाँ तक नहीं पहुँच सकेंगे। लाहौर को जहाँ से भी बंद करेंगे वहीं जलसा हो जाएगा जहाँ क्राउड ठहरेगा। इसके साथ आप देखें सियालकोट है, गुजरांवाला है, बाकी दीगर शहर लगते हैं। और लाहौर की अपनी आबादी जो है वो 1.5 करोड़ के करीब है और ये बहुत बड़ी आबादी है। और लाहौर के अंदर से तकरीबन सारी ही सीटें जीत चुके हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले। तो वहाँ बड़ा लावा पका है और ये जलसा जो है वो रुख बदल देगा इस्टेब्लिशमेंट, हुकूमत का और पीटीआई का, और लोगों के अंदर से जो खौफ ख़त्म हो रहा है इन सारी चीज़ों का। तहरीक इंसाफ के साथ किस तरह का बोंडा जो है वो मजाक किया गया है। स्पीकर साहब ने ख़त लिखा है और इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा है, और ख़त के बाद नई हिकमत अमली कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने नई पार्टी पोजीशन मरतब कर ली है, जिसके तहत ऐवान में तहरीक इंसाफ का वजूद ही ख़त्म है। 80 अरकान को सुन्नी अदालत कौंसिल का रुकन जाहिर कर दिया गया है और इससे पहले 39 अरकान को तहरीक इंसाफ और 41 को आज़ाद डिक्लेयर किया गया था। तो ये एक नया मार्ग खोला गया है स्पीकर साहब की जानिब से इलेक्शन कमीशन को ख़त लिख के, जिसमें इनको
سنی اتحاد کونسل کے ساتھ دکھانے کی کوشش کی گئی ہے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ جو نئی پیچیدگی ہے یہ کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے ہے, ٹائم ٹیکنگ کے لیے ہے, کس وجہ سے ہے, لیکن یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اب بھی پاکستان تحریک انصاف کو مختلف چیزوں کے اندر الجھایا جائے. تحریک انصاف کا خوف کس پر طاری ہے, اور مریم سرکار خوفزدہ اور اسٹیبلشمنٹ کا ڈر بھی جو ہے وہ برقرار ہے. وہی چیز جو میں اس سے قبل کہہ رہا تھا. لاہور جلسے سے قبل پی ٹی آئی پر بدترین کریک ڈاؤن, چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا, سینکڑوں کارکنوں کو گرفتار کیا جا چکا ہے. مینار پاکستان جلسے سے قبل پی ٹی آئی پر بدترین کریک ڈاؤن اور میاں اسلم اقبال, میاں محمود الرشید کے بیٹوں مہر واجد سمیت 42 رہنماؤں پر افواج پاکستان کے خلاف انتشار کا الزام اور 90 روز نظر بندی کے احکامات جاری کیے ہیں. اب دیکھیے اسٹیبلشمنٹ چاہے یا نہ چاہے, حکومت کریک ڈاؤن کرے یا نہ کرے, آپ جو مرضی چیزیں کر لیں, لاہور کے اندر جلسہ کرنے کی نیت این او سی کے بغیر انہوں نے اگر کر لی, آپ نے ٹکراؤ والی بات بھی کی, تو نقصان جو ہے وہ حکومت کا ہوگا, پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا. مشکل کام ہے, لیکن پی ٹی آئی کا یہ جلسہ ہو جانا بہت بڑی کامیابی ہوگی, اور یہ جلسہ کہنے کے بعد نہ کیا پی ٹی آئی نے تو ان کے لیے سیٹ بیک بھی ہوگا. تو ایسی صورتحال کے پیش نظر یہ دیکھنا ہوگا کہ پی ٹی آئی کی کتنی بڑی تعداد میں عوام نکلتے ہیں. کمپین جاری ہے, عمران خان صاحب نے پیغام دے دیا کہ آپ نے جلسہ جو ہے وہ ہر 2 صورت کرنا ہے, اور جلسہ کے لیے عمران خان صاحب کا جو پیغام پہنچایا جا رہا ہے اس کو لوگ قبول بھی کر رہے ہیں. تو ایسی صورتحال میں عوام کے اوپر منحصر کرے گا, وقت اور حالات کے اوپر منحصر کرے گا, کون کس کے ساتھ کھیل رہا ہے, کون کس کے ساتھ مخلص ہے. عوام اگر مخلص ہیں تو وہ باہر اگر نکل آئے, جلسہ ہو گیا, تو یہ چیزیں کافی تیزی سے آگے بڑھیں گی. اور آئینی ترمیم کے بارے میں ایک نقطہ آپ کو ضرور بیان کر دوں. آئینی ترمیم سب سے بڑی ضرورت اس لیے بن گئی کہ ایسا عمل کرنے کے بعد عمران خان صاحب کا ملٹری ٹرائل شروع ہو جائے گا. فیض حمید کو انہوں نے تیار کر رکھا ہے, وعدہ معاف گواہ کے حوالے سے چیزیں ہیں. فیض صاحب ہو سکتا ہے خود فیض یاب ہو جائیں, لیکن عمران خان صاحب کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں کرنے کے لیے یہ آئینی ترمیم جو ہے یہ سب سے بڑی مجبوری ہے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے. چونکہ ابھی تک عمران خان صاحب ایک طرح سے جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر ہیں, تمام کیس ایک طرح سے ختم ہو چکے ہوئے ہیں. تو ملٹری کورٹس کے اندر لے جانے کی وجہ یہ ہوگی کہ وہاں جو مرضی آپ کرتے رہیں, باہر کوئی خبر نہیں آنی, وکلا نے ملنا نہیں ہے, پارٹی رہنماؤں سے ملیں گے نہیں, تو وہ ٹائم ٹیکنگ کریں گے. حالانکہ وہاں پہ بھی عمران خان صاحب کو کوئی سزا اور جزا نہیں دے پائیں گے. مشکل ہوگا ان کے لیے کچھ ایسے کڑوے فیصلے کرنے جس کو عوام جو ہے وہ قبول نہ کریں, اور وہ فیصلے کرنے والے جو ہیں وہ برداشت نہ کر سکیں. تو لہٰذا آئینی ترمیم عمران خان صاحب کو مزید اندر رکھنے کے لیے اس لیے ضروری ہے کہ وہ ملٹری ٹرائل ہی آخری آپشن بچتا ہے, کہ ایک ایسا قانون بن جائے, چیزیں بن جائیں جس کے تحت عمران خان صاحب کو مزید لمبا جو ہے وہ کھینچا جائے. پھر دیکھیے کہ عمران خان صاحب کے اوپر الزام کس نوعیت کا, اور الزام شروع سے لگتے رہیں, اور یہ کیسا ظلم کیا گیا. عمران خان اور بشرا بی بی پر ظلم کا نیا دور شروع کر دیا گیا, اور 3 ہفتے سے کپڑے, کھانا اور نہ ہی ضرورت کی کوئی اور چیزیں ان تک پہنچ رہی ہیں. یہ نئی پالیسی ہے, اور عدالتی احکامات کے باوجود بشرا بی بی پر تو اب کوئی جھوٹا کیس بھی نہیں ہے, پھر بھی ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے. وہی چیز جو میں آپ سے پہلے بیان کر رہا تھا کہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو اندر ہی رکھنا مقصود ہے. ان میں سے کوئی ایک بھی باہر آیا تو عوام چارج ہو جائیں گی, لوگ جو ہیں وہ بڑے بڑے انقلاب جو باقی ہے ان کو بھول جائیں گے. تو ان کے اوپر اب مسئلہ یہ بن چکا ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو جس طرح سے جیل میں ضیاء الحق صاحب نے رکھا تھا, باہر نکالتے تھے تو اپنی شامت آتی تھی, اندر رکھتے تھے تو تب بھی مجبوری تھی. تو لہٰذا ان کو اس دور میں پھانسی دینا پڑ گئی, جس کا فیصلہ 50 سال کے بعد ہوا کہ وہ زیادتی ہوئی تھی بھٹو صاحب کے بعد. جب وہ قبر میں چلے گئے ساری چیزیں ہو گئیں. تو اب اسی طرح سے عمران خان صاحب کو جنہوں نے پکڑنا تھا انہیں لگتا تھا نشہ کرتا ہے, جیل میں نہیں رہے گا, ڈیل کر لے گا, چیخے گا, چلائے گا, تو وہ قیام کر کے وہاں پہ, تو ان کے قیام کرنے کے بعد صورتحال ایسی پیدا ہو گئی کہ آپ عمران خان صاحب اتنے طاقتور بن چکے ہیں کہ جنہوں نے ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے, نکالیں تب بھی شامت, نہ نکالیں تب بھی مجبوری. تو کریں کیا, ڈیل وہ کر نہیں رہے, اور چیزیں ہو نہیں رہیں جیسے وہ چاہتے تھے ویسے ہوا نہیں. جس پی ڈی ایم کے تحت فارم 45 سے 47 تک بدل کے ہر حرکتیں عبور کر کے اپنے آپ کو بدنام سے بدترین شکل دے دی, پھر بھی وہ چیزیں نہ ہو سکی. تو اب اتنا نقصان کرنے کے بعد بھی اگر عمران خان کا وہ کچھ نہیں بگاڑ سکے تو انہیں یہ لگتا ہے کہ آگے بھی چیزیں جو ہیں وہ ایسے ہی چلیں گی. تو لہٰذا جائیں تو جائیں کدھر, تو بس لمبا کھینچنے کی کوشش ہے. شاید عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہار مان جائیں, لیکن عوام کا ساتھ ان کے ساتھ ہے. لاہور کا جلسہ کامیاب ہونا بڑی اہم ضرورت ہے. تو دیکھتے ہیں کہ عوام عمران خان صاحب کے میسج کے اوپر کس حد تک آگے جاتے ہیں, اور اس جلسے کے ہونے اور نہ ہونے کے اغراض و مقاصد کس طرح سے سامنے آتے ہیں. یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, جلد آپ سے پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.